السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سامعین حضرات, آپ کی خدمت عالیہ میں ایک مرثیہ پیش کیا جا رہا ہے. جناب مولانا محمد زکریہ صاحب مہاجر مدنی کے لخت جگر مرحوم حضرت مولانا پیر طلحہ صاحب کاندھلوی نور اللہ مرقدہ از قلم محمد شعیب اللہ مظاہری اور با آواز بھی محمد شعیب اللہ مظاہری, امید کرتا ہوں آپ مجھے اپنی دعاؤں سے نوازیں گے. کرے گا جس پہ چمن ناز وہ شجر ہے کہاں, کرے گا جس پہ چمن ناز وہ شجر ہے کہاں, ملا تھا جس سے ہمیں نور وہ قمر ہے کہاں, ملا تھا جس سے ہمیں نور وہ قمر ہے کہاں. کرے گا جس پہ چمن ناز وہ شجر ہے کہاں, ملا تھا جس سے ہمیں نور وہ قمر ہے کہاں. وہ بہترین ولی مولا جواب و خطیب, وہ بہترین ولی مولا جواب و خطیب, گمن کے بعد تو منزل بھی ہے طریقہ کہاں, گمن کے بعد تو منزل بھی ہے طریقہ کہاں. کرے گا جس پہ چمن ناز وہ شجر ہے کہاں, یہ بزم اہل مروت بھی ہے خلیق بھی ہے, یہ بزم اہل مروت بھی ہے خلیق بھی ہے, شریک درد یہاں مشفق و شفیق کہاں, شریک درد یہاں مشفق و شفیق کہاں. کرے گا جس پہ چمن ناز وہ شجر ہے کہاں, جناب مولانا زکریا کے وہ نور نظر, جناب مولانا زکریا کے وہ نور نظر, وہ حق کا حامی وہ علام معتبر ہے کہاں, وہ حق کا حامی وہ علام معتبر ہے کہاں. کرے گا جس پہ چمن ناز وہ شجر ہے کہاں, اب ہند میں نظیر تمہاری بھلا ہے کہاں, اب ہند چلے ہو ہمیں چھوڑ کر کہاں, شیخ زمن چلے ہو ہمیں چھوڑ کر کہاں. کرے گا جس پہ چمن ناز وہ شجر ہے کہاں, میں کیسے کشتی دل لے کے اس سے پار اتروں, میں کیسے کشتی دل لے کے اس سے پار اتروں,
یہ بحر غم تو کشادہ بھی ہے عمیق کہاں یہ بحر غم تو کشادہ بھی ہے عمیق کہاں کرے گا جس پہ چمن ناز وہ شجر ہے کہاں وہ مدرسہ ہو کہ ہو خانقاہ شعیب وہ مدرسہ ہو کہ ہو خانقاہ شعیب رفیق ان سا کوئی ہے نہ کوئی شفیق کہاں رفیق ان سا کوئی ہے نہ کوئی شفیق کہاں کرے گا جس پہ چمن ناز وہ شجر ہے کہاں اس انجمن میں سبھی کچھ صحیح مگر لوگو اس انجمن میں سبھی کچھ صحیح مگر لوگو ذرا بتاؤ کہ علامہ پیر طلحہ کہاں ذرا بتاؤ کہ علامہ پیر طلحہ کہاں ذرا بتاؤ کہ علامہ پیر طلحہ کہاں پیر طلحہ کہاں پیر طلحہ کہاں